مہنگائی کے خلاف ہے قائد چکنی کے خلاف ہے دستور کو جو انہوں نے بوال کیا اس کے خلاف ہے ہم عمران خان کے ساتھ ہیں ملک بچانے کے لیے نکلے ہیں غریب عوام کی بقا کے لیے نکلے ہیں پاکستان کے ہر شہری کو ایک میسج دینا چاہتا ہوں ہم احتجاج کے لیے اپنے قوم کے لیے پاکستان کے لیے میری آنے والے انتخاب کے لیے اشتركوا في القناة